500 روپے کا پرسکار پردان کیا گیا منوج ریڈیو سلطان پور پیر یہیر ساؤنڈ زون دنیا میں نام باسودا سے بات دھنیہ واد بھیا کے اور وہیں جہاں منوج کا نام وہیں کہاں تو بڑی آنکھوں بھی پیچھے ہیں لگے ہیں ایک دم منوج کے ساتھ یہ اسٹیج جو دیکھ رہے ہیں آپ چاہے کتنا ہوں بڑا منچ لگوائیے كيسا ہوں سجوائیے آگے آگے اسٹیل لگوا دیجئے گوبری بھائی منش کے معاملے میں آپ 500 روپے کا پرسکار اچھا درگیش یادو تو آر گروہ ہوں دیوارا سے لیلہوا دیوارا سے اچھا بہت بہت دھنیواد بابا طرف سمجھ لیں گے یہ کرو مالک یا ناچے والی